بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سامعین محترم، جیسے ہی موسم سرما کی شروعات ہوتی ہے تو نزلہ، زکام، کھانسی، چھینکیں، بخار وغیرہ، گلے کی خرابی، یہ علامات اکثر و بیشتر پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ اس میں لاشعوری طور پر غلطیاں بھی ہوتی ہیں جس وجہ سے اکثر لوگ نزلہ، زکام، کھانسی، چھینکیں وغیرہ میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ غلطیاں کیا ہوتی ہیں؟ وہ یہ ہوتی ہے، ایک تو موسم بہت سرد ہوتا ہے، دوسرا غلطی کیا کرتے ہیں کہ فار ایگزامپل موٹر سائیکل پر نہانے کے بعد موٹر سائیکل پر بیٹھ گئے اور بغیر ہیلمٹ استعمال نہ کیا تو سردی کا جو زیادہ تر اٹیک ہوتا ہے یہ اوپر والے حصے میں ہوتا ہے۔ یہاں سے اوپر والا یہ جو سر والا حصہ ہے، کان ہے، یہ والے حصے میں سردی کا اٹیک زیادہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ رات سوتے وقت، خاص کر جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں وہ رات سوتے وقت اوپر کمبل وغیرہ، رضائی وغیرہ وہ نہیں استعمال کرتے، جس وجہ سے ٹھنڈی ہوا لگ جاتی ہے اور نزلہ، زکام، کھانسی، گلے کی خرابی، یہ علامات پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو اس کا علاج کیا کرنا چاہیے؟ پرہیز کیا کرنا چاہیے؟ احتیاطی تدابیر کیا کرنی چاہیے؟ احتیاطی تدابیر کے اندر آپ نے کیا کرنا ہے کہ سب سے پہلے آپ نے یہ جو اوپر والا حصہ نا، یہاں سے لے کر یہاں تک، اس کو اوپر یا تو گرم ٹوپی چڑھا لیا کریں یا کسی چیز کے ساتھ، یہ آپ کا یہ جو کان ہے نا، یہ آپ کے ڈھکے ہوئے ہونے چاہیے، یہ کان گرم ہونے چاہیے، سر بھی آپ کا گرم ہونا چاہیے، یہ بھی ننگا نہیں ہونا چاہیے۔ اس کو تا وقت کہ آپ کا نزلہ، زکام، کھانسی، چھینکیں وغیرہ ٹھیک ہو جائیں، اس وقت تک آپ نے اس کو کور کر کے رکھنا ہے۔ اس کے علاوہ ایک جوشاندہ ہے وہ تیار کریں اور وہ دن میں 3 سے 4 مرتبہ استعمال کریں۔ انشاءاللہ 1-2 دن کے اندر اندر آپ کا نزلہ، زکام، کھانسی، چھینکیں اور گلے کی خرابی ہے، انشاءاللہ وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ جوشاندے کا نسخہ یہ ہے کہ آپ نے اناب لینے ہیں 10 عدد۔ اناب یہ ہوتے ہیں گول بیروں کی طرح ہوتے ہیں، 10 عدد یہ لینے ہیں۔ منقع 10 عدد یہ لیں، اور لونگ آپ نے لینے ہیں 6 عدد۔ انجیر آپ نے لینی ہے 3 عدد، اور اجوائن 3 ماشا۔ یہ چیزیں آپ نے لینی ہیں اور ان کے اندر پانی آپ نے ڈالنا ہے تقریباً 1.5 کلو۔ 1.5 کلو پانی کو آپ اچھی طرح پکائیں۔ جب پانی آپ کا رہ جائے تقریباً 3 پاؤ تو اس کو نیچے اتار لیں۔ نیچے اتار کر پن کر اس کے اندر آپ گڑ شامل کر لیں تو سب سے اچھا ہے، اور اگر گڑ نہ اویلیبل ہو تو چینی بھی شامل کر سکتے ہیں۔ تو یہ 3 پاؤ والا جو جوشاندہ ہے، اس کو آپ نے دن میں 3 بار استعمال کرنا ہے، یعنی 1 کپ صبح، 1 دوپہر اور 1 شام۔ اسی طریقے سے اگر کوئی کسر باقی ہے تو نیکسٹ ٹائم اگلے دن آپ نے پھر دوبارہ اسی طریقے سے اس کو دوبارہ تیار کر لینا ہے۔ اور اس کے ساتھ آپ نے جو خوراک استعمال کرنی ہے، خوراک کے اندر آپ نے زیادہ تر کوشش کرنی ہے کہ دیسی انڈا پیاز والا سالن کے طور پر اس کو زیادہ استعمال کریں، روٹی تھوڑی کھائیں اور یہ سالن زیادہ کھائیں۔ بکرے کا گوشت اگر مل جائے وہ ویسے روٹی کے بغیر ہی کھا لیں۔ کوشش کریں جب نزلہ، زکام، کھانسی، چھینکیں وغیرہ، گلے کی خرابی ہو تو روٹی کو کم کر دیا کریں، بلکہ بند کر دیا کریں۔ تو سالن کا استعمال زیادہ کیا کریں۔ سرسوں کا ساگ بھی بہترین ہے، سرسوں کا ساگ، تاندلہ، باتھو شامل کر کے دیسی گھی میں پکا کر تیار کر کے اس کو استعمال کریں۔ دیسی انڈا پیاز والا ہے، کریلے ہیں، مچھلی کا استعمال ہے، کالے چنے کا شوربہ ہے، یہ چیزیں آپ زیادہ استعمال کریں بطور سالن۔ اور اس کے علاوہ ڈرائی فروٹ کا استعمال ہے، اخروٹ ہے، پستہ ہے، کاجو ہے، انجیر ہے، چلغوزہ ہے۔ اور اس کے علاوہ جو غلطی اکثر لوگ کرتے ہیں کہ جب نزلہ زکام ہوتا ہے، پانی ناک سے بہہ رہا ہوتا ہے تو کیا کرتے ہیں کہ وہ اس کو فوری طور پر منجمد کر لیتے ہیں، اینٹی بائیوٹک کے ذریعے یا دیگر اور خشک میڈیسن کے ذریعے اس کو فوری طور پر بند کر دیتے ہیں، جس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ اس کی چھاتی جو ہے نا، اس کے اندر پرابلم آ جاتی ہے، چھاتی جام ہو جاتی ہے۔ پھر یہی چھاتی جو ہے بلغم جب جام ہو جاتی ہے، جم جاتی ہے، تو جب یہ صورت شدت اختیار کر لیتی ہے تو یہ بعد میں پھر سانس کی تکلیف ہونا شروع ہو جاتی ہے، پھر بعد میں کھانسی کا مسئلہ ہونا شروع ہو جاتا ہے، کھانسی کی تکلیف شروع ہو جاتی ہے، پھر یہی کھانسی بگڑتی پھر بعد میں یہ دمہ کی صورت اختیار کر لیتی ہے، تو پھر کئی پیچیدگیاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ اس لیے نزلہ زکام ہو تو اس کو فوری طور پر آپ اینٹی بائیوٹک کے ذریعے یا خشک میڈیسن کے ذریعے آپ نے اس کو فوری طور پر منجمد نہیں کرنا، جو کہ ہم اکثر اوقات کر لیتے ہیں غلطی۔ تو اس لیے اس کو فطرتی طریقے سے ول پاور کو امپروو کر کے، ول پاور کو سپورٹ کر کے آپ نے اس کا علاج کرنا ہے۔ طبیعت کے اندر حرارت کو پیدا کرنا ہے، نہ کہ آپ نے منجمد کر کے اس کو وقتی طور پر بند کرنا ہے۔ یہی فطرتی، قدرتی اور سائنٹیفک طریقہ علاج ہے۔